तरबूज का मौसम आया है। ये सबको पता है कि दुआना मिठा निकले है। ये पता नहीं क्यों भूल गया कि दुआना मिठा कीता किन्ने में हजरत, ये भूल गया कि तरबूज मीठा किया किसने। ये सबको पता है खरबूजा मीठा निकला है, लेकिन ये भूल गया कि खरबूजा मीठा किया किसने। अब ये हम कहेंगे भाई आम बड़ा मीठा निकला है, लेकिन ये भूल गया कि आम मीठा। गौर करो यार, किसने किया। तो जब आप गौर करोगे तो फिर एक ही जवाब आएगा, कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, वही खुदा है, वही खुदा। और मैंने कहा ना हजरत, बड़ी तफसीलन गुफ्तगू हो सकती है। मियाँ साहब ने बड़ा गौर व फिक्र किया। हम चस्के ले रहे हैं, पढ़ने वाला भी चस्के ले रहा है, सुनने वाला भी चस्के। मिसाल के तौर पे मियाँ साहब ने लिखा है, अब फरमाते हैं, कुदरत थी जिस बाग बनाए जग संसार तमामी, रंग बरंगी बूटे लाए कुछ खासे कुछ आमी। अब जरा आगे सुनना मियाँ साहब क्या कह रहे हैं, कितना तफक्कुर था मियाँ साहब का। क्या कहते हैं, फरमाते हैं, इक ना दे फल मिठे कीते पत्तों ना दे कूड़े। शहतूत मीठा, पत्ता कड़वा। जामुन के ऊपर गोदा मीठा, गिटक गुठली। आम के ऊपर गोदा मीठा, छिलका। ये कौन है हजरत जो शहतूत को मीठा कर रहा है और पत्ते को कड़वा कर रहा है? कौन है? तो जब हजरत आप पूछेंगे ना तो आपके अंदर से ही एक जवाब आएगा, क्या? कोई तो है जो निजाम हस्ती चला रहा है, वही खुदा है, वही खुदा। तलाश इसको न कर बुतों में, वो है बदलती हुई रुतों में, जो दिन को रात और रात को दिन बना रहा है, वही खुदा है, वही खुदा। नजर भी रखे समातें भी, वो जान लेता है नीयतें भी, जो खाना ए लाशऊर में जगमगा रहा है, वही खुदा है, वही खुदा। लेकिन इतना पता जी तरबूज मीठा है, ये भूल गए कि मीठा किया किसने। भूल गए ना जी हमें। इसीलिए तो हजरत एक बंदे ने पूरा पूरा तरबूज खा के कभी अल्हम्दुलिल्लाह भी नहीं कहा। इतना सबको पता है हजरत के आम के साथ कच्ची लस्सी भी नहीं है, ये भूल गया कि आम खा के बाद में अल्हम्दुलिल्लाह भी कहना है। इतना सबको पता है गाजर खाने से खून बनता है, ये भूल गया गाजर में ये सलाहियत पैदा किसने की है। इतना सबको पता है सेब दिल के लिए ताकतवर होता है, लेकिन इतना ये भूल गया कि सेब में ये ताकत रखी किसने है। इतना सबको पता है आंवला मैदे के लिए बड़ा ताकतवर है, इतना भूल गया कि मैदे आंवले में ये ताकत रखी किसने है। ये भूल गया नहीं, ये असल याद करने वाला सबक है। और ये देखो ना असी तो बस उम्र ही लंघा छड़ी हजरत जी। जिन्होंने गौर किया फिर उन्होंने लिखा भी। ये देखे ना मिसाल के तौर पे हजरत, ये गुलाब का फूल इस सब्ज रंग की डोडी से निकला है। भाई अगर ये सब्ज रंग की डोडी से निकला है तो फिर ये सुर्ख क्यों है? इसको भी तो सब्ज ही होना चाहिए था ना। ये कौन है जिसने सब्ज में से सुर्ख निकाला? कौन है? तो फिर हजरत जी जिस किसी ने इस पे गौर किया तो फिर जो जवाब मिला तो फिर वो लिखते क्या हैं, वो कहते हैं, टहनी टहनी तेरी तखलीक के गुण गाती है, डोडी सबज फूल सुर्ख। डोडी सबज फूल सुर्ख, टहनी टहनी तेरी तखलीक के गुण गाती है, पत्ता पत्ता तेरे होने का पता देता है। उसने गौर किया हजरत, फिर जवाब मिला उसको। इसलिए बेटा गौर व फिक्र किया करो यार, गौर व फिक्र। ज़रूर तरबूज खाओ, लेकिन उस मालिक का शुक्र भी अदा करो जिसने इस तरबूज को इतना मीठा किया। ज़रूर खरबूजा खाओ, लेकिन खरबूजा खा के उस मालिक को भी याद करो जिसने उस खरबूजे को मीठा किया। क्यों भूल गए हजरत? हम उसको क्यों भूल गए? हम उसको क्यों? अल्लाह हजरत, कभी आप अपने इस्लाफ को पढ़ें, आपके रोंगटे खड़े हो जाएं हजरत। वो भूखे रह के भी नहीं भूले हजरत।
یہ سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبلہ شاہ صاحب بیٹھے ہیں، میں آپ کی نظر کروں. آپ فرماتی ہیں جی میں نے 4 روٹیاں بنائیں. کتنی روٹیاں جی؟ جس پاک گھر کا صدقہ ہم سارے کھا رہے ہیں، اس گھر کے فقر کا یہ حال تھا کہ وہاں 4 روٹیاں بنا کرتی تھی، اور اتھے ایک بندہ 4 روٹیاں کھاندہ ہے. آپ فرماتی ایک روٹی مولا مشکل کشا، ایک روٹی میری، ایک روٹی امام حسن، ایک روٹی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین. آپ فرماتی ہیں تینوں نے اپنی اپنی روٹی کھا لی. میں تینوں کو روٹی کھلا کے جب اپنی روٹی کھانے بیٹھی نا تو دل میں خیال آ گیا، فاطمہ تو روٹی کھانے بیٹھ گئی، پتہ نہیں اللہ کے محبوب نے بھی روٹی کھائی ہے کہ نہیں کھائی ہے. آپ فرماتی ساری نہیں، اپنی روٹی کا آدھا کیا، اس پہ تھوڑا سا سالن رکھا، وہ لے کے اللہ کے محبوب علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئی. وہ محبوب جو مدینہ بیٹھ کے عرشوں کی خبر دیا کرتے تھے، ایسا کوئی محبوب ہوگا نہ کہیں ہے، بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشیں ہے. کیا کیا نہیں ملتا دو جہاں کو تیرے در سے، ایک لفظ نہیں ہے کہ جو تیرے لب پہ نہیں ہے. سارا پتا. کہتے میں آدھی روٹی لے کے حاضر ہوئی، وہ میری آدھی روٹی دیکھ کے دریافت فرمایا، فاطمہ یہ کیا؟ عرض کی اللہ کے محبوب 4 روٹیاں بنائی تھی، ایک روٹی مولا مرتضیٰ، ایک روٹی امام حسن، ایک روٹی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین، چوتھی روٹی میری تھی. تینوں اپنی اپنی کھا چکے. جب میں اپنی روٹی کھانے بیٹھی تو دل میں خیال آ گیا، فاطمہ تو روٹی کھانے بیٹھ گئی، پتہ نہیں اللہ کے محبوب نے بھی روٹی کھائی ہے کہ نہیں کھائی. یہ آدھی روٹی اپنی روٹی میں سے لے کے آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئی ہوں، قبول فرما لیں. لکھا اللہ کے محبوب علیہ السلام کی مبارک آنکھوں میں آنسو آ گئے. فرمایا فاطمہ 4 دن گزر گئے تیرے بابا کے پیٹ میں ایک لقمہ بھی نہیں گیا ہے. لیکن اتھے کیا ہوا؟ قوم پھنس گئی روٹی میں. قوم نے اپنا سارا کچھ ہی روٹی کو بنا ڈالا. قوم کا دن روٹی، قوم کا دوپہر روٹی، قوم کی رات روٹی، قوم کا مذہب روٹی، قوم کا مسلک روٹی ہے. یہ بھی دیکھنا جی، لنگر دا بندوبست ہے جی. بات دیکھنا در جی، کتنی سونی محفل ہے. قاری رفیق صاحب نے کتنا سونا قرآن پڑھا، کتنی سونی نعت پڑھی. سید صاحب موجود ہیں، علماء کا جمع غفیر ہے. لیکن ہوگا کیا محفل کے اینڈ پہ؟ ایک چاولوں کا شاپر لینے کے لیے حضرت جی ہم سارا کچھ ہی بھول جائیں گے. ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ ہوگا. ہر محفل کے اینڈ پہ ہی ہوتا. اور وہاں کیا ہے؟ مالک کونین ہونے کے باوجود 4 دن گزر گئے اور شکم مبارک میں ایک لقمہ بھی. کیوں؟ اس لیے کہ کل میری قوم روٹی پہ نہ بکے. حضرت میری امت روٹی کے لیے ایمان نہ بیچے. یہ حضرت یہ بیٹھے تھے جی، وہ ویسی بھی بیٹھے ہوئے ہیں. حضرت سیدنا ویسے کرنی رضی اللہ تعالیٰ، یہ حضرت کے لیے کوئی اسپیشل ڈشیں نہیں پکا کرتی تھی. لکھا ہے کتابوں میں جی، لوگوں کے وہ پھینکے ہوئے پھل اور وہ سبزیاں جو استعمال کے قابل نہیں رہتی تھی، کیونکہ فریجیں تو ہوتی نہیں تھی، چیزوں کو زیادہ دن تک محفوظ نہیں کیا جا سکتا، جو لوگ پھینک دیتے تھے. حضرت کیا کرنا، حضرت سیدنا ویسے کرنی رضی اللہ تعالیٰ نے وہ پھل وہ سبزیاں اٹھانی، گلا ہوا حصہ اتارنا اور باقی جو حصہ بچ جانا اس کو پاک کر کے نا حضرت ویسے کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کھایا کرتے تھے. وہ لکھا ہے ایک دن آپ وہ روڑی سے نا اپنا وہ کھانا تلاش کر رہے تھے. تیرے عشق میں اے یار ہم نے کیا کیا نہ کیا. ہائے عشق کی کروانا ہے تم. تیرے عشق میں اے یار ہم نے کیا کیا نہ کیا. صبر ایوب کیا، گریہ یعقوب کیا. عشق تے آتش تمہیں برابر ہوئے، عشق دا تاں اتھے کھیرا. آتش ساڑے ککھ تے کنیڑا تے عشق ساڑے دل جیڑا. پھر خود ہی خواجہ غلام فرید سوال کرتے ہیں، فرماتے ہوئے آتش نو تے پانی بجھاوے، دسو عشق دا دارو کیڑا. سوال بھی خود دی، جواب بھی خود دی. آتش نو تے پانی بجھاوے، دسو عشق دا دارو کیڑا. اوے غلام فریدہ اوتھے ککھ نہیں بچدا جتے عشق دا ہو جے ڈیرا. واہ عشق کی کروانا ہے.